بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، یہ سورہ بقرہ کی آیت 34 ہے جس سے ہم درس کی ابتدا کر رہے ہیں. اس میں قصہ آدم و ابلیس زیر بحث ہے. اس سے پہلے اس کا جو حصہ سنایا گیا ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی اسکیم واضح کی ہے، یعنی یہ بتایا ہے کہ ہم نے اس دنیا کو صالحین کے انتخاب کے لیے بنایا ہے. فرشتوں نے جب یہ کہا کہ جب آپ ایک امتحان برپا کریں گے اور اس میں ایک ایسی مخلوق بنائیں گے جس کو بادشاہی عطا کر دی جائے گی، تو اس کا شدید اندیشہ ہے کہ وہ فساد برپا کرے گی اور ایک دوسرے کا خون بہائے گی. تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے اپنی اسکیم کا وہ دوسرا رخ نمایاں کیا اور ان کو یہ بتایا کہ جتنے لوگ منتخب کرنا پیش نظر ہیں وہ نہ صرف یہ کہ ہو جائیں گے بلکہ اعلیٰ ترین سطح پر ہو جائیں گے. آدم کی ذریت میں جس طرح اس کے امکانات ہیں کہ فساد برپا کرنے والے پیدا ہوں اور خون بہانے والے پیدا ہوں، اسی طرح وہ دوسرا پہلو جو اصلاً اس اسکیم سے مقصود ہے وہ بھی ہر لحاظ سے پایا تکمیل کو پہنچ جائے گا. اس بات کو واضح کرنے کے بعد اب اسی واقعے کے ایک دوسرے پہلو کو لیا ہے اور فرمایا کہ وہ قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس، کہ یہ تو خیر ہماری اسکیم تھی لیکن ہماری اس اسکیم میں انسان کے امتحان کو سمجھنے کے لیے کس نوعیت کا امتحان ہوگا، کیسا امتحان ہوگا جس سے گزار کر انسان کو منتخب کیا جائے گا، اس کو سمجھنے کے لیے فرمایا وہ واقعہ بھی انہیں سناؤ جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو وہ سجدہ ریز ہو گئے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، لیکن ابلیس نہیں مانا. قرآن مجید کے دوسرے مقامات سے یہ بات معلوم ہوتی ہے اور بائبل سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ واقعہ جب پیش آیا اس وقت آدم تصفیے کے مراحل سے گزرنے کے بعد ہر لحاظ سے شرف انسانی سے ممتاز ہو چکے تھے. فرشتوں کو ان کے سامنے سجدہ ریز ہونے کا حکم دیا گیا تو صاف معلوم ہوتا ہے کہ چونکہ ایک بڑی غیر معمولی اور برتر مخلوق تھی تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کرنا چاہی کہ اصلی چیز اس کا حکم ہے. کسی برتر سے برتر مخلوق کو بھی اگر وہ یہ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ اپنے سے کمتر کسی مخلوق کے سامنے جھک جائے تو اس کو جھک جانا چاہیے، انانیت میں مبتلا ہو کر یا اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھ کر یا اپنی کبریائی کا احساس کر کے اللہ کے حکم سے سرتابی نہیں کرنی چاہیے. یہ حقیقت شناسی ہے کہ جس میں چونکہ انسان کو ایک بڑا امتحان پیش آنے والا تھا تو اس لیے سب سے پہلے اس کو یہ بتایا گیا کہ اگر کوئی مخلوق سلیم الفطرت ہے، اس نے اپنے آپ کو برباد نہیں کیا ہوا ہے، اپنی انانیت کے حوالے نہیں کیا ہوا ہے، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مقابلے میں استکبار یا اکڑنے کا رویہ اختیار کرے، سرکشی کا رویہ اختیار کرے. یہ صاف معلوم ہوتا ہے کہ اس امتحان میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو ڈالا اور اس کے باوجود کہ وہ ایک
صاحب اختیار مخلوق تھے، خیر و شر کا شعور رکھتے تھے، اپنی بڑائی کا احساس بھی انہیں تھا۔ اس سے پہلے بیان ہو چکا ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی وفاداری کو کس طریقے سے نمایاں کر کے پیش کیا ہے۔ اس سب کچھ کے باوصف ان کو ادنا درجے میں کوئی تردد نہیں ہوا، ان کے سامنے ایک بڑی سادہ حقیقت تھی، اور وہ یہ تھی کہ جب ہمارا مالک اور ہمارا خالق ہم سے یہ تقاضا کر رہا ہے تو پھر ہم اس کی مخلوق ہیں، اور ہمارا کام اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ امتثال امر میں ہم اپنا سر اپنے مالک کے سامنے جھکا دیں۔ چنانچہ وہ جھک گئے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ قرآن مجید ہم کو یہ بتاتا ہے کہ خلقت کے لحاظ سے جو سب سے زیادہ اعلیٰ ترین مخلوق ہے وہ فرشتے ہی ہیں، ان کے بعد جنات کا درجہ تھا، یعنی جنات کو وہ حیثیت حاصل نہیں ہے جو خلقت کے لحاظ سے فرشتوں کو حاصل ہے، لیکن ابلیس نہیں مانا۔ یعنی جب کہا گیا کہ سجدہ ریز ہو جاؤ تو جنوں میں سے ایک سرکش شخصیت ابلیس کی سامنے آئی، اور دوسرے مقامات سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ بھی کچھ لوگ تھے کہ جنہوں نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ قرآن مجید نے اس کی وجہ بیان کی ہے کہ ابا واستکبر، یعنی اس نے یہ محسوس کیا کہ یہ تو اس کے شائن شان نہیں ہے، اور اس کے نتیجے میں اکڑ بیٹھا۔ اس طرح گویا انگلی رکھ کر یہ بتا دیا ہے کہ اصلی امتحان کس چیز کا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جس مخلوق کو بھی بنایا ہے، ظاہر ہے اس میں جو سب سے اہم ترین چیز ہے وہ اس کی شخصیت کا ادراک ہے۔ میں ایک انسان کی حیثیت سے اپنی شخصیت کا ایک خاص احساس رکھتا ہوں، ہم میں سے ہر شخص یہ احساس رکھتا ہے۔ دوسری مخلوقات بھی جتنی باشعور مخلوقات ہیں وہ یقیناً یہ احساس رکھتی ہیں۔ اصل میں یہ اپنی ذات اور شخصیت کا احساس ہے جو انسان میں انانیت پیدا کرتا ہے، اپنی برتری کا احساس پیدا کرتا ہے، اور برتری کا یہ احساس کئی پہلوؤں سے ہو سکتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ جو بھی کسی انسان کو عطا فرماتے ہیں اس کے لحاظ سے وہ ٹھیک رائے بھی قائم کر سکتا ہے اور حدود سے متجاوز رائے بھی قائم کر سکتا ہے۔ تو ابلیس نے دوسرے مقام پر اس کی وجہ بیان کی ہے کہ اس نے کیوں انکار کر دیا۔ جب اس سے پوچھا گیا تو اس نے یہ کہا کہ پروردگار، آپ نے مجھے ایک برتر عنصر سے پیدا کیا ہے، آگ سے پیدا کیا، اور یہ مٹی کی مخلوق ہے۔ یہ معلوم ہے کہ یہ سب مادہ ہی ہے، لیکن اپنی حقیقت کے اعتبار سے ایک ہی چیز ہونے کے باوجود اپنے ظہور کے لحاظ سے کہتر اور برتر ہو جاتا ہے۔ مٹی کی شکل اختیار کر لیتا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ ایک کہتر شکل ہے، اس سے آگے بڑھ کر جب انرجی کی صورت اختیار کرتا ہے، آگ کی صورت اختیار کرتا ہے، تو یہ ایک برتر صورت ہے، اور جب اس سے بھی اوپر اٹھ کر نور کی صورت اختیار کر لیتا ہے تو یہ گویا لطیف ترین صورت ہو جاتی ہے۔ تو فرشتوں کی صاف معلوم ہوتا ہے کہ تخلیق اس لطیف ترین صورت سے ہوئی ہے، وہ بھی ایک مادی چیز۔ اب ہم میں سے ہر شخص جانتا ہے کہ جدید طبعیات نے، ماڈرن فزکس نے اس مادے کی تحلیل کر کے یہ بتا دیا ہے کہ یہ جو کچھ ہم کو ٹھوس چیزوں کی شکل میں نظر آ رہا ہے یہ حقیقت میں لہروں کا مجموعہ ہے، اور جس کو ہم روشنی کہہ کے بڑی لطیف چیز سمجھتے ہیں وہ کچھ نہیں ہے مگر یہ کہ مادی وجود کی تحلیل ہے۔ تو مادہ ہی ہے جس نے یہ تینوں صورتیں اختیار کر رکھی ہوئی ہیں، لیکن اس کا ایک پہلو لطیف ترین ہے اور ایک پہلو نسبتاً کثیف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کثیف ترین صورت سے پیدا کیا اور اس کو اسی سے قالب بنا کے نور یزدانی عطا فرما دیا۔ جنات اس کی برتر صورت سے پیدا ہوئے اور فرشتے اس سے برتر۔ اب یہ تینوں مخلوقات سامنے ہیں، ایک طرف آدم ہے ان کی ذریت ہے، دوسری طرف ابلیس ہے اس کی قوم ہے، جنات ہے، تیسری جانب فرشتے ہیں جن کا اس سے پہلے بھی مکالمہ نقل ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات کو صاف معلوم ہوتا ہے کہ یہ حکم دے دیا کہ وہ جتنی بھی باشعور مخلوقات تھیں، اور وہ ظاہر ہے کہ جنات اور فرشتے تھے، کہ وہ آدم کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے، یعنی ایک امتحان برپا کر ڈالا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ خود آدم پر یہ بات واضح کرنا مقصود تھا کہ اصلی سرفرازی نور یا نار سے پیدا ہونے میں نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرمبرداری میں ہے۔
لہذا جو امتحان اس کو پیش آنے والا ہے دنیا میں، اس میں بھی اس کو انانیت کو ایک طرف رکھ کر حق کے سامنے سر تسلیم خم کرنا ہے، اسی امتحان میں اس کو ڈالا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ یہ بات بھی اس کی سامنے واضح کی کہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ درجہ دیا ہے کہ فرشتوں نے اس کو سجدہ کیا، تو یہ بات اب کسی طرح اس کے شائن شان نہیں ہوگی کہ وہ کسی برتر سے برتر مخلوق کو بھی خدا کا شریک سمجھ کر اس کی پرستش کرے۔ بندگی اور پرستش اس پر واضح ہونا چاہیے کہ اللہ ہی کا حق ہے، وہ اگر اس حق میں کسی کو شریک کرتا ہے تو اس کے بانی یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بھی اہانت کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی کی کیا اپنی بھی اہانت کرتا ہے۔ تو انسان کو جس بڑے امتحان میں یہاں ڈالا گیا ہے، وہ جیسے کہ آگے واضح ہو جائے گا، اصلاً دو چیزوں کا امتحان ہے۔ انسان کے اندر دو ایسی چیزیں رکھی گئی ہیں کہ جو معرض امتحان میں آتے ہی انسان کے لیے شکست کے اسباب پیدا کر دیتی ہیں۔ پچھلی دو صدیوں میں جو اعلیٰ فلسفہ پیدا ہوا ہے، اس میں بھی اگر آپ یہ دیکھیں تو تین بڑے مکاتب فکر وجود میں آئے ہیں۔ تینوں بڑے مکاتب فکر میں تین بڑے فلسفیوں نے یہ کوشش کی ہے کہ وہ انسانی شخصیت کی تحلیل کر کے یہ بتائیں کہ وہ کیا چیز ہے کہ جو انسان کے اندر اس کے تمام اعمال کے لیے محرک بن جاتی ہے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ فرائیڈ نے انسان کے جنسی عمل پر انگلی رکھ دی، اور یہ کوشش کی ہے بتانے کی کہ انسان کے اندر جو سب سے بڑا محرک ہے، اس کے فیصلوں کو انگیخت کرتا ہے، وہ یہی اس کی جبلت ہے۔ اور سب کو معلوم ہے کہ مارکس نے انسان کے پیٹ پر انگلی رکھی ہے، یہ بتایا ہے کہ یہ در حقیقت انسان کی بھوک کی اور پیاس کی جبلت ہے کہ جو اس کو بہت سی چیزوں پر آبادہ کرتی ہے، اور پھر اسی سے در حقیقت تمام دوسری چیزیں آپ سے آپ وجود میں آنے لگ جاتی ہیں۔ اور تیسرے بڑے فلسفی ایڈلر نے انسان کے اندر انانیت پر، تفوق کی جبلت پر، برتری چاہنے کی جبلت پر انگلی رکھی ہے۔ اپنی اپنی جگہ یہ ساری چیزیں ٹھیک ہیں، انسانی شخصیت کی اگر آپ تحلیل کریں تو یہ صاف معلوم ہوتا ہے کہ انسان کے اندر یہ تینوں جبلتیں بڑی غیر معمولی قوت کے ساتھ کام کرتی ہیں۔ یعنی انسانی شخصیت کو اگر کہا جائے تو کہا جا سکتا ہے کہ وہ ان تینوں جبلتوں کے محرکات ہی سے روبہ عمل ہوتی ہے، انہی کی کارفرمائی کا مجموعہ ہے۔ یعنی ہمارے پیٹ کے کچھ تقاضے ہیں، ظاہر ہے کہ یہ ایک استعارہ ہے ہماری ان مادی ضروریات کے لیے، ہمیں یہ جد و جہد پر آمادہ کرتا ہے، اور بے شمار عوامل کو ہمارے گرد و پیش میں جمع کر دیتا ہے، بے شمار چیزوں کو وجود میں لانے کا باعث بنتا ہے۔ اسی طرح جنس بھی ایک بڑا غیر معمولی جذبہ ہے، اور انسان میں اس کے لیے بڑی رغبت رکھی گئی ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے سامان بھی اس دنیا میں بہت سے پیدا کیے ہیں، اور انسان کے اندر یہ جو تفوق اور برتری کی جبلت ہے، یعنی وہ دوسروں پر بڑا ہو کے رہنا چاہتا ہے، یہ کوئی چند لوگوں کے ساتھ خاص نہیں ہے۔ آپ کسی بظاہر نظر آنے میں ادنا سے ادنا شخصیت کو لے لیں اور اعلیٰ سے اعلیٰ شخصیت کو لے لیں، یعنی انسان میں یہ جبلت پوری قوت سے کام کر رہی ہوتی ہے۔ تو اس میں جو اصلی امتحان پیش آنے والا ہے، وہ پیٹ کی حد تک تو ہر ایک کی سمجھ میں آ جاتا ہے، اس وجہ سے اس کو موضوع نہیں بنایا، لیکن جہاں تک ان دونوں کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت آدم پر واضح کی یہ بات کہ یہ مسئلہ کیسے پیش آئے گا۔ تو امتحان کی نوعیت سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا، جو ظاہر ایک برتر مخلوق تھی اور اس کے برتر ہونے میں کوئی شبہ نہیں تھا، اس سے یہ کہا کہ وہ سجدہ ریز ہو جائے۔ اس سے کمتر مگر خلقت کے لحاظ سے انسان سے برتر ایک دوسری مخلوق تھی جنات کی، اس سے کہا کہ وہ بھی سجدہ ریز ہو جائے، تو فرشتے سجدہ ریز ہو گئے۔ لیکن ابلیس نے جو جنات میں سے تھا انکار کر دیا اور اکڑ بیٹھا، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور اس طرح جانتے بوجھتے انکار کر دیا۔ کفر قرآن کی اصطلاح میں جانتے بوجھتے انکار کے لیے بولا جاتا ہے۔ قرآن نے دوسری جگہ واضح کر دیا ہے کہ اس پر یہ حقیقت بالکل مبرہن تھی کہ یہ حکم اس کے پروردگار نے اس کو دیا ہے، اور اس نے کہا کہ پروردگار یہ سب معاملہ آپ کی اس اسکیم ہی کے نتیجے میں میرے ساتھ پیش آیا ہے، اس لیے آپ میرے اغوا کے ذمہ دار ہیں، یعنی یہ الفاظ ہیں ابلیس کے دوسرے مقام پر، اور میں کیسے آخر اس کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤں، خلقتنی من تین، خلقتہ من تین، آپ نے اس کو مٹی سے بنایا ہے، وخلقتنی من نار، اور مجھے آگ سے بنایا ہے۔ یعنی اپنی خلقت پر فخر،
انسان اپنی خلقت پر فخر کرتا ہے، اسی سے آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا میں رنگ و نسل کے امتیازات پیدا ہوئے، وطن پر فخر محسوس کرتا ہے، حالانکہ مٹی ہے اس کی حدیں ہوتی ہیں. انسان اپنی صلاحیتوں پر فخر محسوس کرتا ہے، ایک آدم کی اولاد ہوتے ہوئے خاندانوں پر فخر محسوس کرتا ہے. یعنی معلوم ہوتا ہے کہ ہے سارا کا سارا فریب، لیکن بہرحال انہی امتیازات میں انسان جیتا ہے. مٹی سے پیدا ہوتا ہے تو رنگ کے فتنے میں مبتلا ہو جاتا ہے، مٹی سے پیدا ہوتا ہے اور نسل کے فتنے میں مبتلا ہو جاتا ہے، ایک آدم و حوا کی اولاد خاندانوں کی برتری کے فتنے میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس دنیا کے اندر جو صلاحیت بھی دی گئی ہے خدا کی دی ہوئی ہے، اپنے کسی استحقاق پر مبنی نہیں، اس کے فخر میں مبتلا ہو جاتا ہے. تو انانیت انسان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، اس کو قابو میں لانا آسان کام نہیں ہے. فرشتوں نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ ایک انتہائی برتر مخلوق ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ کو بھی پہچانتے ہیں اور اس کی صحیح معرفت رکھتے ہیں، اپنے آپ کو بھی پہچانتے ہیں اور اپنا صحیح شعور رکھتے ہیں، اور اپنے صحیح شعور اور خدا کی صحیح معرفت کے ساتھ صحیح فیصلہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. چنانچہ انہوں نے فیصلہ کیا اور بغیر کسی تامل کے، ادنا تامل کے، وہ اپنے پروردگار کے سامنے جھک گئے. ابلیس نے انکار کر دیا، اور جب ابلیس نے انکار کر دیا تو فرمایا وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ. اب ایک پہلو تو واضح ہو گیا، یعنی یہ معلوم ہو گیا کہ اس دنیا میں آدم کو بھی جو امتحان پیش آنے والا ہے وہ اصل میں انانیت کا امتحان ہوگا. گویا سب سے بڑی چیز یہی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ انسان کو جتنے فتنے اس معاملے میں پیش آئے ہیں، حق کے قبول کرنے میں جو رکاوٹیں وہ سامنے لاتا ہے، ان کی اگر تحلیل کی جائے تو سب سے بڑی رکاوٹ اس کی انانیت ہوتی ہے. یہ بات میں کیسے مان لوں؟ مجھ سے کوئی آدمی برتر کیسے ہو سکتا ہے؟ میں غلطی کیسے کر سکتا ہوں؟ میرے آبا اجداد کیسے غلطی کر سکتے ہیں؟ میرے اساتذہ کیسے غلطی کر سکتے ہیں؟ میری قوم کیسے غلطی کر سکتی ہے؟ یعنی یہ وہ چیز ہوتی ہے کہ جو انسان کو ٹھیک فیصلہ نہیں کرنے دیتی، حق اور باطل کے بارے میں صحیح جگہ پر کھڑے نہیں ہونے دیتی. انانیت کے اس امتحان میں جب انسان کو اللہ تعالیٰ ڈال دیتے ہیں تو بس اللہ کی خصوصی نصرت اور دستگیری ہوتی ہے کہ انسان اس سے نکل سکے، ورنہ یہ آسان نہیں ہے. آپ کبھی انسانوں کے ساتھ معاملہ کر کے دیکھیے، کوئی حکیم اور فلسفی اگر معاملہ کرنے کے لیے آپ کو حکمت سکھائے گا تو سب سے پہلی بات یہی بتائے گا کہ دیکھو انسان کی انانیت کہ دیو کو چھیڑنے کی کوشش نہ کرنا. یہ انانیت بیوی میں بھی ہے، شوہر میں بھی ہے، باپ میں بھی ہے، اولاد میں بھی ہے. آپ اس کو کبھی چھیڑ کر دیکھیے، اندازہ ہو جائے گا کہ کیسا عفریت ہے جو انسان کے اندر موجود ہے. اور وہ جب کبھی اپنے اصل مقام پر کھڑا ہو جائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد نہ باپ باپ رہے گا، نہ ماں ماں رہے گی، نہ خاندان خاندان رہے گا، نہ رشتے داریاں رہیں گی، نہ حق اور باطل کے سوالات باقی رہ جائیں گے، نہ قوم نہ ملک کوئی چیز باقی نہیں رہتی. اتنا غیر معمولی اثر ہوتا ہے انسان کے اوپر اس کا. اس کو قابو میں لانا یہ ایک بڑا امتحان ہے جو اس دنیا میں برپا کیا گیا ہے، اور انسان کو اس میں کامیاب ہو کر اپنے پروردگار کے سامنے جانا ہے. قدم قدم پر یہ صورت اس کو پیش آئے گی، اور یہ معلوم کرنا ہے کہ وہ اس صورتحال میں کیا رویہ اختیار کرتا ہے. تو اس کا دوسرا پہلو اب نمایاں کیا کہ ہم نے آدم سے کہا کہ تم اور تمہاری بیوی دونوں اس باغ میں چلے جاؤ، وکلا منہا رغدن ہے سوشے تما، اور اس میں تمہارے لیے بفراخی سب سامان کر دیا گیا ہے، کھاؤ پیو. دوسری جگہ اس کی تصویر کھینچ دی ہے سورہ تہا میں کہ وہاں بھوک پیاس کے لیے تمام اہتمام موجود تھا، سایہ موجود تھا، ایک بڑا ہی غیر معمولی اہتمام اللہ تعالیٰ نے کر دیا تھا کہ جس میں اس وقت کی تمدنی ضرورت کے لحاظ سے انسان کو جو کچھ چاہیے تھا وہ میسر تھا اور اس پر کوئی قدغن نہیں تھی. وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا ہے سُشِ تُمَا، اس میں جہاں سے چاہو فراغت کے ساتھ کھاؤ پیو. وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ، لیکن دیکھو اس درخت کے قریب نہ جانا. اب یہاں پر جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ درخت کے، اس درخت کے قریب نہ جانا. تو قرآن مجید نے یہاں جو لفظ شجرا استعمال کیا ہے، ظاہر ہے کہ زبان کے لحاظ سے اس کے دو پہلو ہو سکتے ہیں. ایک حقیقت کا پہلو ہے جس کو ہم درخت کہتے ہیں، تو یہ جیسے لوگ کہتے ہیں کہ انجیر کا درخت تھا، زیتون کا درخت تھا، گیہوں کا درخت تھا.
دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہاں درخت کا لفظ مجاز میں استعمال ہوا ہے. اب ظاہر ہے کہ اس کا فیصلہ قرآن کے سیاق سباق قرائن کی روشنی میں ہونا چاہیے. یہ کیا فرق ہے حقیقت اور مجاز میں؟ دنیا کی ہر زبان میں یہ اسلوب موجود ہوتا ہے اور قرائن سے ہم معلوم کر لیتے ہیں. یا یہ ہے کہ بولنے والا کوئی ایسی بات کہہ دیتا ہے کہ جس کے نتیجے میں یہ بات واضح ہو جاتی ہے, یا وضاحت کر دیتا ہے اپنی طرف سے, معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ مجاز میں استعمال کر رہا ہے. ہم جب یہ کہتے ہیں کہ آج ہم چڑیا گھر گئے تھے, ہم نے اپنے بچوں کو شعر دکھایا, تو کوئی شبہ نہیں ہوتا کہ ہم نے حقیقت میں شعر دکھایا ہے. لیکن جب میر انیس کہتے ہیں کہ کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے, تو ہم میں سے ہر شخص جو ادبی ذوق رکھتا ہے وہ جان لیتا ہے کہ یہاں کوئی شعر نہیں آیا. معلوم ہوتا ہے مجاز میں ایک بہادر آدمی کے لیے یہ تعبیر اختیار کی گئی ہے. تو یہ دونوں اسلوب دنیا کی ہر زبان میں موجود ہیں. قرآن مجید نے دوسری جگہ سورہ طٰہٰ میں واضح کر دیا ہے کہ یہ حقیقی درخت نہیں ہے, وہاں اس کو کھولا ہے. اور یہ بتایا ہے کہ جب ابلیس نے آ کر اس درخت کا پھل کھانے کی ترغیب دی تو اس نے کہا کہ حل دلو کا اعلیٰ شجرت الخلد و ملک اللہ یبنا, یعنی میں آپ کو ہمیشگی کے درخت کا پتہ نہ دوں. تو یہ تعبیر خود بتا رہی ہے کہ اب یہ معاملہ مجاز کا ہے. یہاں بھی اس کے قرائن موجود ہیں, سورہ طٰہٰ میں بھی موجود ہے, اور سورہ اعراف میں تو بالکل ہی واضح ہو جاتا ہے کہ یہ در حقیقت کوئی گیہوں اور انجیر اور زیتون کا درخت نہیں, بلکہ وہی شجرہ تناسل ہے جس کے نتیجے میں یہ ساری کائنات پھیل رہی ہے. یعنی آدم کی ذریت اگر ہمیشگی پا رہی ہے, جس کو قرآن نے وہاں کھولا ہے بڑے خوبصورت اسلوب میں, وہ ملک لا یبلا, یہ ہمیشگی کا درخت ہے. یعنی آدم کب سے دنیا سے رخصت ہو گئے ہوتے اور نصیب منسیہ ہو گئے ہوتے, وہ اگر زندہ ہیں اور ہمیشگی پائے ہوئے ہیں تو اسی کے ذریعے سے پائے ہوئے ہیں. تو یہ وہی شجرہ تناسل ہے. چنانچہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ آدم کی شخصیت جب تصفیہ کے مراحل سے گزر گئی اور اس کا حیوانی قالب بھی پوری طرح وجود میں آ گیا اور اللہ نے اس کو نور یزدانی بھی بخشا, تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ وہ ساری جبلتیں بھی زندہ ہو گئیں جو موجود تھیں. تو جنت میں رکھتے ہوئے یا اس باغ میں رکھتے ہوئے جس میں رکھا گیا, ظاہر ہے دنیا ہی میں کوئی بڑا غیر معمولی باغ ہے, صاف قرائن سے معلوم ہوتا ہے, ان کو کہا گیا کہ دیکھیے آپ ہر کام کر سکتے ہیں لیکن اس تعلق میں آپ اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند ہیں, نہیں بڑھیں گے آگے. یہاں بھی اس کو واضح کر دیا ہے کہ ہم نے اس کو اور اس کی بیوی سے کہا کہ دونوں اس باغ میں جا کر آباد ہو جاؤ اور جو کچھ کھانا پینا ہے کھاؤ پیو, لیکن یہ تعلق نہیں ہونا چاہیے. لا تقربا ھذہ الشجرۃ فتکون من الظالمین, اگر تم نے ایسا کیا تو ظالم قرار پا جاؤ. ظاہر ہے کہ دنیا کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے بالکل یہی کیا, یعنی جنسی دائیہ غیر معمولی طریقے سے انسان کے اندر رکھا ہے لیکن اس کے اوپر پابندی عائد کر دی. پابندیاں عائد کر دینے کے بعد انسان کے لیے ایک بڑا امتحان بن گیا. یعنی آج وہ ساری کی ساری پابندیاں اٹھا دی جائیں تو پھر کوئی امتحان نہیں, لیکن یہ کہ انسان کے اوپر جو پابندیاں عائد کر دینے کے بعد جو دائیات انسان میں رکھے ہیں, جو تنوع کیشی انسان میں رکھی ہے, اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ایک بڑا امتحان اس کے گرد و پیش میں برپا ہو جاتا ہے. یہ جو بڑا امتحان ہے, آپ اگر غور کریں تو پورے پورے معاشرے, پوری پوری تہذیبیں اس کی نظر ہوئی. یعنی یہ صرف انسانی کو, ایک انسان کو پیش نہیں آتا یا دو انسانوں کو پیش نہیں آتا. جس طرح انانیت کے امتحان میں انسان کی ناکامیوں کی تاریخ لکھی جائے تو مجلدات ختم ہو جائے, اسی طرح اگر اس معاملے میں انسان کی ناکامیوں کی تاریخ لکھی جائے تو یہ حقیقت ہے کہ درخت قلم بن جائیں اور سمندر سیاہی بن جائیں تو تب بھی یہ داستان ختم نہیں ہوتا, معمولی نہیں ہے. اور اس وقت بھی اگر آپ یہ دیکھیے تو دنیا کی تہذیبوں کی جتنی کشمکش ہے اس میں آپ یہ دیکھیں گے کہ سارا مسئلہ یہیں سے پیدا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر یہ پابندی لگا کے, اور اب بھی آپ دیکھتے ہیں اس میں کوئی تعجب نہ ہو کہ ایک جائز تعلق پر پابندی لگا دی گئی, اس لیے کہ وہ میاں بیوی تھے. رمضان میں اب بھی اللہ تعالیٰ اس امتحان سے گزارنے کے لیے لگا دیتے ہیں پابندی, اعتکاف میں یہ پابندی شب و روز میں لگا دیتے ہیں تاکہ انسان کو اس معاملے میں تنبیہ ہو, توجہ رہے. تو ایسی پابندی لگا دی گئی ان کے اوپر. جب لگا دی گئی تو اب یہ بتایا کہ شیطان سب سے زیادہ حملہ آور کہاں سے ہوگا, اسی سے ہوگا. فضلہم الشیطان, تو شیطان نے اب آ کے ان کو بہلانا پھسلانا شروع کر دی. فضلہم الشیطان وانھا فاخرجھما مما کان فی, اور پھر جس حالت میں وہ تھے اس سے انہیں نکلوا کر چھوڑا. یعنی وہ بتدریج بدستور پیچھے پڑا رہا, بار بار وہ یہ بتاتا رہا کہ حیات جاویداں اور ابدی بادشاہی کا راز اسی میں ہے. اور یہ دیکھیے
کہ اس نے اس طرف ترغیب دلانے میں وہی طریقہ اختیار کیا جو شیطان اب بھی اختیار کرتا ہے. وہ پہلے چیز کی تزئین کرتا ہے, اس کو ایک خوبصورت شکل دیتا ہے. یعنی اگر وہ کھلے بندوں آ کر ترغیب دے تو انسان پھر بھی پھسل سکتا ہے, لیکن بالعموم اس کے بہکاوے میں نہیں آتا. تو اس نے آدم و حوا کو بھی یہ بتایا کہ آپ لوگوں کو تو اصل میں اس معاملے میں پابندی لگا کے موت کے حوالے کر دیا گیا ہے. حیات جاویداں کا راز اگر ہے اور ابدی بادشاہی اگر حاصل ہو سکتی ہے تو اسی درخت کے پھل کھانے میں, جس سے تمہیں محروم کر دیا گیا ہے. چنانچہ ظاہر ہے کہ یہ جانب حق میں ترغیب تھی, دونوں متاثر ہوئے اور پھر پھل کی طرف متوجہ ہو گئے. اور ظاہر ہے کہ اس کی خواہش میں جو غیر معمولی کیفیت انسان پر طاری ہو جاتی ہے, اس سے مغلوب ہو کر شیطان کے فریب میں آ گئے اور یہ پھل کھا بیٹھے. تو قرآن مجید کہتا ہے کہ پھر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم نے یہ بتا دیا تھا کہ بس جیسے ہی یہ معاملہ ہوگا اس کے بعد یہ سہولت آپ سے چھین لی جائے گی اور دنیا کے امتحان میں آپ کو ڈال دیا جائے گا. چنانچہ وہ نتیجہ نکل آیا. تو فخرا جو ہما مما کا نفی, تو اس نے جس میں وہ تھے اس کو وہاں سے نکلوا کر چھوڑا. اب جب اس نے نکلوا لیا ان کو, تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے اپنی کیا اسکیم رکھی, آدم نے اپنی اس غلطی کے معاملے میں کیا رویہ اختیار کیا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگے کیا بتایا کہ اب دنیا میں تم جاؤ گے تو اس امتحان کے لیے ہم تمہاری کیا مدد کریں گے, اس کو اب انشاءاللہ اگلے درس میں دیکھیں گے. اس وقت جو بات بیان ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جب آدم نے زندگی شروع کی تو پہلے ہی مرحلے کے اوپر ایک یوں سمجھ لیجئے کہ ایک چھوٹا سا امتحان برپا کر کے فرشتوں کے لیے, جنات کے لیے اور خود آدم کے لیے یہ بتا دیا گیا کہ اس دنیا میں ہماری اسکیم کس نوعیت کی ہے اور اس میں امتحان کیا پیش آئے گا اور کہاں سے پیش آئے گا. تو انگلی رکھ کر بتا دیا گیا کہ انانیت کے راستے سے پیش آئے گا, جنسی ترغیبات کے راستے سے پیش آئے گا. بڑا امتحان یہی ہے, اگر اس سے اپنے آپ کو نکال لے گئے تو پھر بڑی کامیابی کے امکانات. اس کے بہت سے پہلو ابھی واضح کرنا پیش نظر ہے جو ہم آگے دیکھیں گے. اب جس طریقے سے میں نے اس کو اردو میں منتقل کیا وہی دیکھ لیجئے. اور ہماری اس اسکیم میں انسان کے امتحان کو سمجھنے کے لیے وہ واقعہ بھی نے سناؤ, جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو وہ سجدہ ریز ہو گئے, لیکن ابلیس نہیں مانا, اس نے انکار کیا اور اکڑ بیٹھا اور اس طرح منکروں میں شامل ہوا. اور ہم نے آدم سے کہا تم اور تمہاری بیوی دونوں اس باغ میں رہو اور اس میں جہاں سے چاہو کھاؤ فراغت کے ساتھ, ہاں البتہ تم دونوں اس درخت کے پاس نہ جانا ورنہ ظالم قرار پاؤ گے. پھر شیطان نے ان کو وہاں سے پھسلا دیا اور جس حالت میں وہ تھے اس سے انہیں نکلوا کر چھوڑا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر